بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لتربون الجحيم ثم لتربونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لتربون الجحيم ثم لتربونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سیکھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے اس کو حفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اس کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اس کو ہماری زندگیوں کا نور بنائے اس کو ہمارے بچوں کے سینوں میں منور فرمائے اللہ میرے بچوں کی حفاظت فرما ان کے دل اسلام کے لیے قرآن کے لیے کھول دے میرے اللہ جہاں بھی ہوں تیرے حفاظت میں رہے اللہ معاف کر دے اللہ آزمائشوں کے قابل نہیں اللہ آزمائشوں سے محفوظ فرما اللہ اپنے دین اسلام کے لیے چن لے اللہ ربی نیلی ماں انزلتا الیہ من خیر فقیر ربی نیلی ماں انزلتا الیہ من خیر فقیر جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ